हिजरत कैसी प्यारी हो रही है। रब्बी इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन, ऐ अल्लाह मैं निकाला गया हूँ, इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी, तेरे वास्ते मैं निकाला गया हूँ, मैं निकल रहा नहीं, मैं निकाल दिया गया हूँ। सयहदीन में कोई रास्ता बता, यानी कहाँ जाना है मालूम ही नहीं, निकल तो गया हूँ शहर छोड़ के, मुल्क छोड़ के। अब अल्लाह मियाँ इसराइली रिवायात में आता है जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेज के हिदायत करे कि तुम फ़लस्तीन की तरफ जाओ। फ़लस्तीन की तरफ गए, साथ में कौन है? पहली बीवी सारा हैं, दूसरी बीवी हाजरा हैं, और फिर भतीजे लूत हैं। ख़ास बात ज़रा सोने वाले सुनो, इतने बड़े पेशवा नबी हैं ना जिनके ऊपर हम दुरूद भेजते हैं, दुनिया का एक बड़ा तबका, पूरे ईसाइयाँ उनको अपना पेशवा मानते हैं, मजहबी पेशवा पूरे यहूदियाँ मानते हैं, पूरे मुसलमाना मानते हैं, ईमान कोई भी नहीं लाए। क्या नबी नौज़बिल्लाह नाकाम हुए? क्या अल्लाह के पास मुकाम ना कम हुआ उनका? अल्लाह मियाँ सिर्फ नबी से इम्तिहान लेना चाहता है, नबी को भेजता है जिसलिए कि वो उनका काम करे, नताइज का देना अल्लाह के हाथ में है। कुरान कहता है फ़ामना लहू लूत, अकेले भतीजे ईमान लाए थे, और सारा अलैहिस्सलाम ईमान लाए थे, हाजरा अलैहिस्सलाम ईमान लाए। तो रहनुमाई करे तो जब भी बच्चे नहीं थे तो दुआ करे रब्बी हबली मिनस सालिहीन। यहाँ से देखो अब आपके इम्तिहानात शुरू हो रहे हैं, लेकिन अल्लाह से ताल्लुक़ कैसा है? ऐ अल्लाह मेरे को साले औलाद दे। बाइबल बाप पैदाइश में आता है अल्लाह ताला 86 साल की उम्र में इस्माइल अलैहिस्सलाम दिए और 100 साल की उम्र में इसहाक़ अलैहिस्सलाम दिए। अब 85-86 साल का आदमी कोने में बैठ के दुआ करे, अगर अल्लाह मेरे को एक साले बेटा दे, अल्लाह मेरे को एक साले बेटा दे, बोले सब बोलेंगे बुढ़े मियाँ सरक गए। किसकी भी 85 साल में 80 साल में औलाद होती है क्या? हकीकत ये है कि अल्लाह से ऐसे टूट के मोहब्बत करना चाहिए। दुनिया ये कहे कि ये दीवाना है और हकीकत में वो अल्लाह का दीवाना है। यही वो मुकाम है जिसके बाद अल्लाह ताला ने आपको खलीलुल्लाह का खिताब दिया कि ये मेरे खलील हैं, ये मेरे दोस्त हैं। पूरे अंबिया में किसी को ये खिताब नहीं है, ये लक़ब सिर्फ़ और सिर्फ इब्राहीम अलैहिस्सलाम को है, ये मेरे दोस्त हैं। कहीं और ज़र्रा बराबर रुझान नहीं है। 85 साल के भी हैं तो उम्मीद है कि देंगा अल्लाह में, और मंगरेंगे को जायदाद के वारिस बनने, ख़ानदान का नाम रोशन करने, वली है दोना न तो ख़ानदान की जड़ कट जाएंगी। नहीं, मंगरी इसके वास्ते कि जो अल्लाह की बात कर रही है, मेरे मरने के बाद कौन चलेगा ये बात, ये आवाज़ बंद नहीं होना, ये दावत बंद नहीं होना, ये मिशन चलते रहना। क्या प्यारी तमन्नाएं हैं, क्या प्यारा प्रोग्राम है अंबिया का। आप देखिए क्या हम वो काम कर रहे हैं, क्या हम वो काम करने वाले अपने जानशीन बच्चों को बना रहे हैं। कोई ज़रा अच्छा है, थोड़ा ये काम में लगे हुआ है, तो शैतान औरतां बोलते हैं बच्चे को तबाह न को करो, तुम गए तो गए। यानी अल्लाह की गई हर ख़ानदान से एक मुश्किल से, वो भी बाज़ ख़ानदानों में है। दूसरा, उसको ख़राब न को करो, उसका वक्त ख़राब न करो, उसको पढ़ने दो, इंजीनियरिंग है बच्चे का, उसको नको लग जाओ कहीं भी इज्तिमा में हो, उन ख़राब हो जाता तुम्हारे जैसा, तुम तो बेकार हो गए ना, उन भी बेकार हो जाता, घर का खा के मामू के बकरियाँ चराते। अंबिया दुआ इसलिए करते थे कि हमारे बाद ये काम है अल्लाह, उनको इतना दर्द और इंसानियत की तड़प होती थी, ये काम और ये दावत और ये मिशन जारी रहना, ये तहरीक, इसलिए वो वारिस थे। मैं उस तफसील में गए बगैर, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ख़ास और एक खूबी है, एक तो खलीलुल्लाह है, दूसरे अबुल अंबिया हैं, अंबिया के बाप हैं। आप बोलेंगे वो कैसा? इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पहले बच्चे इस्माइल अलैहिस्सलाम जो 86 साल की उम्र में, दूसरे बेटे इसहाक़ अलैहिस्सलाम जो 100 साल की उम्र में। इसहाक़ अलैहिस्सलाम की नस्ल में अल्लाह ताला पूरे अंबिया भेजे, मूसा अलैहिस्सलाम और बीच के अंबिया, ईसा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम के बीच के पूरे अंबिया। ईसा अलैहिस्सलाम पे वो सिलसिला रुकता है बनी इसराइल का।
بعض روایات میں آتا ہے کہ مور دین 40,000 انبیاء، 40,000 سے زیادہ انبیاء بنی اسحاق میں ہیں. بنی اسماعیل میں کوئی بھی نہیں آیا. اسماعیل علیہ السلام کے اولاد میں کوئی بھی نبی نہیں. لیکن سورہ بقرہ میں کعبۃ اللہ کی تعمیر کرتے ہوئے باپ بیٹے دونوں دعا کرے تھے، ربنا وبعث فیہم رسولا یتلو علیہم آیاتنا ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وإن كانوا من قبل لفی ضلال مبین. اے اللہ، 2-3 دعائیں ہیں، میں اس کو چھوڑ رہا ہوں. وبعث فیہم رسولا، ہماری نسلوں میں رسولوں کو بھیج، اور وہ رسول کیا کریں؟ ہر دور میں تیری آیتوں کو پڑھ کے سنائیں، لوگوں کو حکمت اور دانش کی باتیں بتائیں، اور ان کی تعلیم اور تزکیہ کریں، اور انہوں جو گمراہی میں ہیں ان سے نکال کر ہدایت کے راستہ بتائیں. تو اسماعیل علیہ السلام کی نسل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا جواب قرار دیا گیا. تو اتنی برکت دیے، اس لیے انبیاء کے باپ بولتے ہیں آپ. پھر قرآن مجید میں سورہ حج کے آخری جو رکوع ہیں، اجتباکم، اے لوگو، اے ایمان والو، اللہ نے تمہاں کو سلیکٹ کر لیا اسلام کے واسطے، الیکٹ کر لیا. خالی کاروبار کرنے کے واسطے تمہارا نام نہیں رہنا، انہوں کپڑے والے، انہوں فلاں دکان والے، انہوں اسکول چلانے والے، انہوں یہ کرنے والے نہیں. تمہارا نام کیا رہنا؟ مسلم دائی، اسلام کی طرف بلانے والے. اللہ میاں تمہاں کو سلیکٹ کر لیں، جیسا گورنمنٹ پولیس والوں کو سلیکٹ کر لیتی اور دوسرے ڈپارٹمنٹ میں کر لیتی. اللہ میاں کہ ہم سلیکٹڈ بندے ہیں، یہودیاں نہیں ہیں، اب عیسائیاں نہیں ہیں، ان کو سب کو اتار دیے امامت پہ سے. هو اجتباکم وما جعل علیکم فی الدین من حرج، دین کے معاملے میں کوئی زبردستی نہیں ہے. اب یہاں ہے ملت ابیکم ابراہیم، تم اپنے باپ ابراہیم کی امت میں ہو، ملت میں ہو. ملت ابراہیمی بھی ہمارا نام ہے. یہاں بھی ایک شوشہ ویسٹ نے، مغرب نے چھوڑا ہے. وہ شوشہ کیا ہے؟ ہم آپ کو محمدن بولنے لگے. اب جتنے وکیلاں کتاباں پڑھتے ہیں پورے لکھے سو والے ہندواں، مسلمان بھی لکھا ہے تو اس میں کیا لکھتا ہے بولے تو محمدن لا، محمد کا لا. ٹھیک ہے، شریعت کے حساب سے شریعت محمدی، لیکن ہم اصل انہوں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ان کا تعلق آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور پورے انبیاء سے کاٹ کے انہوں خالی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے مل کے بتانا چاہتے ہیں. کیا یہ صحیح ہے؟ نہیں، ہماری پہچان محمدی نہیں ہے. محمدی بولنے میں ہمارے کو کاٹ دے. پوری وہ انبیاء کی پیاری تاریخ سے اور وہ سلسلے سے ہم نسلاً نسباً نہیں، ہم روحانی طور پہ اخلاقی اور اسلامی لحاظ سے ہم ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہیں ہم سب. اس لیے قرآن بولا ملت ابیکم ابراہیم، تم اپنے باپ ابراہیم کی ملت میں سے ہو. من قبل وفی ھذا، اور کیا ہے؟ سماکم المسلمین، تمہارا نام بھی رکھ رہا ہوں میں. تمہارا کوالٹیٹیو نیم کیا ہے؟ مسلم ہیں. عیسائی نہیں ہے، کرسچن نہیں ہے. جو مطیع و فرما بردار ہونے، اللہ کے نبیوں کو ماننے کا دعویٰ کرتا ہے، اس کا صفتی نام کیا ہے؟ مسلم. وہ جو اللہ کے آگے جھک جائے. مسلم کئی کو بولے؟ اللہ میاں بولے اسلم تو، اے ابراہیم تم میرے آگے جھک جاؤ. اسلم تو لرب العالمین، اسلم بولے جھک جاؤ. اسلم تو لرب العالمین، اللہ میں تیرے آگے جھک گیا، تو جو بولا میں سر بسجود ہو گیا. تو وہ اتنا پسند آیا اللہ میاں کو، پورے قیامت تک جو اللہ کا نام لیں گے، دعویٰ کریں گے اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، رسولوں پر ایمان رکھتے ہیں، ان کا کوالٹیٹیو نیم ہے مسلم. اس لیے ہم مسلم ہیں. اس سے پیارا نام اور کچھ نہیں ہو سکتا، اور یہ نام اللہ میاں رکھے ہیں سورہ حج میں. کئی کو رکھیں؟ لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ.
تاکہ رسول تم پر گواہ ہو اور تم رسولوں پر گواہ ہو. یعنی قیامت کے دن رسول گواہی دیں گے کہ ہم یہ امت تک پہنچا دیے تھے, اور رسولاں پورے ٹھہرے ہوئے رہیں گے, پوری امت کو گواہی دینا پڑے گا کہ تمہارے بعد ہم دنیا والوں کو, ہمارے زمانے کے لوگوں کو بتائے اسلام, نہیں بتائے تو پکڑیں گے, یہ گواہی ہونے والی ہے. پھر اس سلسلے کی تو محمدن کہنا صحیح نہیں ہے. دیکھو یہ بھی سن لو, اس میں ایک نقطہ میں جو بتایا ہوں, ہمارے کو کوئی محمدن بول رہا ہے تو وہ بہت سوچ سمجھ کے بول رہا ہے محمدن ہے انہوں, نہیں. اب میں بنگلور گیا تھا, بسون گڑی میں ایک بلاک ہے تو اس کو محمدن بلاک بول کے رکھ دیا, پہلے انگریزاں دیے تھے محمدن بلاک. پورے مسلمانہ رہتی ہیں, 100 بائی 100 کا پلاٹ ہے, پاش ایریا سب سے. تو یہ محمدن نہیں, مسلم بلاک چینج کرنا اس کو.